बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरीफ अल्लाह मोहम्मद आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज जिस मौजू पे मैं बात करना चाहूँगा वो PIA का जो PK8303 जो प्लेन क्रैश है उसके मुतालिक। इसके मुतालिक बात करने से पहले चंद बेसिक बुनियादी जो मालूमात हैं वो आपसे शेयर कर लूँ। लाहौर टू कराची बाउंड फ़्लाइट थी और 1:05 पर लाहौर से रवाना हुई, जिसको 14:45 पे पाकिस्तान के शहर कराची में लैंड करना था। 14:35 पे ये कराची अपने लैंडिंग एरिया के करीब पहुंचती है। ये जो तैयारा है ये तकरीबन 14-15 साल पुराना था और उससे पहले PIA के फ़्लीट में शामिल होने से पहले ये ईस्टर्न चाइना एयरलाइन का हिस्सा रहा। तकरीबन 10 साल वहाँ रहा। फिर 2014 में ये पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के फ़्लीट में शामिल हुआ और अपनी जो फंक्शंस हैं वो नॉर्मल तरीके से सर अंजाम देता रहा। जो इसके मुतालिक दस्तयाब डाटा है के मुताबिक इसमें कोई मेजर ख़राबी अभी तक मौजूद नहीं है और मेरी चंद दीगर सोर्सेज से जो मेरी बात हुई है वो भी ये कहते हैं कि ये बिल्कुल फ़िट था और परवाज़ के लिए इट वाज़ ओके। इसके साथ साथ जो मेरे एक कुलीग हैं उन्होंने मुझे ये बताया कि अमूमन इस कोरोना लॉकडाउन की वजह से हम जो तैयारों की मेंटेनेंस है उसका जो हमने जो टाइम है हमारे पास वो एक्सटेंड कर दिया। उसकी बुनियादी वजह ये है कि ये तैयारे हैंगर में खड़े हुए हैं और इनकी सफाई वगैरह से नॉर्मल हालात में जो चेकलिस्ट हम फॉलो करते हैं उसमें 2 घंटे लगते हैं, लेकिन आजकल के हालात में तकरीबन 6 घंटे हम लगा देते हैं टू मेक श्योर कि ये चीज़ें अपनी बेहतर हालत में ट्रैवलिंग के लिए दस्तयाब हो सके। कहने का मकसद ये है कि दस्तयाब मालूमात के मुताबिक इस तैयारे A320-200 जो एयरबस है इसके अंदर कोई मेजर ख़राबी मौजूद नहीं थी। PIA पे बड़ी तनक़ीद की जाती है और वो मुख्तलिफ़ वक्तों में पूरी दुनिया में ये मुख्तलिफ़ जुर्माने की सूरत में फ़ेस करती रही है। हेल्थ एंड सेफ्टी पे जो हमारा रवैया है उसके मुतालिक हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास जो 3 बुनियादी चीज़ें हैं जिसके मुतालिक हमने बात करनी है। नंबर 1 जो ATC जो टावर है उसके साथ पायलट की कम्युनिकेशन। ज़रूरत है कैप्टन सज्जाद गुल की जो कन्वर्सेशन है कंट्रोल टावर के साथ, उसके अंदर आप एक वार्निंग साउंड सुन सकते हैं। इस वार्निंग साउंड की मैंने तस्दीक करने की कोशिश की तो मुझे पता चला ये लैंडिंग गियर मेल फंक्शन की आवाज़ है। आप भी इसकी आसानी से तस्दीक कर सकते हैं। यूट्यूब पे एक चैनल है कैप्टन जो का, जहाँ पे वो एयरबस A320 की मुख्तलिफ़ ट्रेनिंग वीडियोज़ डालते रहते हैं, वहाँ से आप तस्दीक इसकी कर सकते हैं। मैं इस वीडियो का लिंक पहले कमेंट में डाल देता हूँ। साथ साथ में ये भी बहुत ज़रूरी है कि जो रेडार का डाटा हमारे पास अवेलेबल है जिसको आप स्क्रीनशॉट पे दे सकते हैं, उससे आपको अंदाज़ा होता है कि 14:35 पे इस बदकिस्मत तैयारे ने ज़मीन को छुआ था। लैंडिंग के लिए जब ये गया तो इसने ज़मीन को छू लिया था। अब ऐसी सूरत में कंट्रोल टावर की तरफ से, सिविल एविएशन के हुकाम की तरफ से इसको बैली लैंडिंग पर मजबूर क्यों नहीं किया गया या बैली लैंडिंग का क्यों नहीं कहा गया, ये भी बहुत ज़रूरी है कि इस जो अभी तक हमारे पास जो कंट्रोल टावर के साथ कैप्टन सज्जाद गुल की कन्वर्सेशन है जो दस्तयाब है, इससे पहले की कन्वर्सेशन को भी पब्लिक किया जाए ताकि आम लोगों को भी अंदाज़ा होगा कि आप एक शख्स जो दुनिया से चला गया है उसके ऊपर मलबा डाल रहे हैं या आपकी नीयत है शफाफाना तहकीकात की। एक मज़ीद अहम बात कि कुछ स्पॉटर्स ने 2 तस्वीर शूट की और उसको एविएशन हेराल्ड ने अपनी वेबसाइट पे डाला। वहाँ से मैंने डाउनलोड किया और उनको देखा तो उसमें दोनों इंजन पे ड्रैग के बड़े वाज़ेह निशानात हैं। एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने अपनी आज की जो आर्टिकल है इसके मुतालिक उसमें उन्होंने इशारा दिया है कि एयरपोर्ट के रनवे पे 4500 फीट पे ड्रैग के काफ़ी निशान हैं और उससे ये भी हिंट निकल सकता है, एक इशारा उन्होंने अपनी रिपोर्ट में दिया है कि उस वक्त जब जहाज़ पहली बार लैंडिंग के लिए नीचे आ रहा था तो उसका लैंडिंग गियर रिट्रैक्टेड था। अब बहरहाल जो भी हकीकत है इसकी शफाफ तहकीकात हो और ये मामला सामने आना चाहिए। मज़ीद एक और बात, आप अपनी स्क्रीन पे वो 2 तस्वीर देख सकते हैं। 2 तस्वीर में दोनों इंजन पे ड्रैग के निशानात हैं, साथ साथ
میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. ریٹ دراصل ایک ٹائپ کا جنریٹر ہوتا ہے. جب جہاز کے انجن اور الیکٹریکل سسٹم ڈاؤن ہو جائے تو یہ مینولی سٹارٹ کیا جا سکتا ہے تاکہ جہاز کو جو اپنے فنکشن پرفارم کرنے کے لیے الیکٹریسٹی کی حاجت ہوتی ہے، الیکٹریکل ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، وہ اس ریٹ سے پوری ہو. اس دوسری تصویر سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ ریٹ کھلا ہوا ہے، یعنی انجن فضا میں بلند ہونے سے پہلے ہی کام کرنا چھوڑ چکے تھے، تب جا کے یہ چیز ریٹریکٹ ہوتی ہے. ایک مزید اہم بات جو میں اس سارے قضیے میں سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کسی طاقتور کی طرف اشارہ کرنا پاکستان میں بہت مشکل کام ہے. یہ وہ موقع ہے کہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم ریکویسٹ کریں اور اس کی جو بھی تحقیق ہو وہ اس میں کوئی طاقتور کا نام آئے، کوئی زندہ کا نام آئے، کسی مردہ کا نام آئے، ہم نے اس کو سامنے لے کر آنا ہے. اسکرین پر آپ ایک تصویر دیکھ رہے ہیں اور جس میں پی آئی اے کے طیاروں کے حادثات کو روکنے کے لیے پی آئی اے کی مینجمنٹ بکری کی قربانی دے رہی ہے. یہ ایک تصویر نہیں بلکہ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو کیسے ڈیل کرتے ہیں، ہم اپنے پورے فلیٹ کو کیسے ڈیل کرتے ہیں. یہ بات یاد رکھیے گا کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن دو مختلف جہتوں میں آپ کو اس کو دیکھنا ہوگا. ایک انٹرنیشنل فلائٹس ہیں، چونکہ انٹرنیشنلی معاملات بڑے سنگین ہوتے ہیں، پوری دنیا کی نظر ہوتی ہے، زیرو ٹالرنس فار اینی کمپرومائز آن کوالٹی ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے انٹرنیشنل فلائٹس میں ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے معاملات کو بہت سنجیدگی سے دیکھا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ حادثات کم ہیں. لیکن جب آتی ہے ڈومیسٹک فلائٹس تو ہم بکری ذبح کر کے یا دوسرے اس قسم کے سیکریفائسز کر اپنے ہاں ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو مینٹین کرنا چاہتے ہیں. ساتھ ساتھ میں یہ بات دیکھنے کی ہے کہ ہمارے جو پی آئی اے کے چیئرمین ارشد ملک صاحب، انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ واضح کرنے کی کوشش کی کہ ان کو بلند درجہ ملنے والا تھا، رمضان کے دنوں میں ان کو شہادت ملنے والی تھی. ہمیں اس باڈی لینگویج کو، اس طریقہ کار کو، اس اپروچ کو ترک کرنا ہوگا کہ ہم ہر چیز کو شہادت اور غیر شہادت کے مرتبے پر فائز کریں. بنیادی طور پہ ہمیں دوسروں کو سروس دیتے وقت ان کی زندگی کے لیے بہترین سہولیات پرووائڈ کرنی چاہیے. اور اس حادثے کی تحقیقات ایس آئی بی کو دے دی گئی ہیں. اس سے پہلے بھی 3 مختلف موقعوں پہ ایس آئی بی نے تحقیقات کی. 2010 میں ملتان میں پی آئی اے کا ایک طیارہ کریش ہوا تھا جس میں 157 مسافر شہید ہوئے تھے. اس کی تحقیقات کی ذمہ داری ایس آئی بی کو دی گئی تھی، جس میں پائلٹ اور اس کے فرسٹ آفیسر کے بیچ میں ہونے والی کنورسیشن کو اس کے کنکلوژن میں نمایاں حیثیت دی گئی. اب اس کی جو انکوائری رپورٹ ہے وہ سول ایویشن کی ویب سائٹ پہ موجود ہے. اس کے بعد 2012 میں بھوجا ایئر لائن کا ایک ایئر کرافٹ 737 کریش ہوا تھا. اس کی ذمہ داری بھی بنیادی طور پہ پائلٹ پہ ڈالی گئی، نور آفریدی پہ. اور مقصد یہ تھا کہ نور آفریدی نے موسم کی خرابی کو غیر اہم جانتے ہوئے فلائٹ واپس کرنے کے بجائے اس کو کنٹینیو کیا. تیسری جو انکوائری تھی جو ان کے ذمے تھی وہ اسکردو سے اسلام آباد آنے والے ایک طیارے کی تھی پی آئی اے کی، جو کریش ہوا تھا اور جس میں مشہور جو ریلیجس اسکالر ہیں جنید جمشید وہ بھی شہید ہوئے تھے. اب اس کی انکوائری ابھی تک سول ایویشن کی ویب سائٹ پہ اپلوڈ نہیں ہوئی، مطلب وہ انکوائری پبلک نہیں کی گئی. اس کا صرف ایک اسکرین شاٹ مجھے ایویشن ہیرلڈ کی ویب سائٹ پہ ملا، جس کے اندر یہ کہا گیا کہ اس کا جو انجن ہے، اس کی جو ٹربائن ہے اس کو نہیں بدلا گیا. اس کے 10,004 گھنٹے پورے ہو چکے تھے، اس کے باوجود اس کو نہیں بدلا گیا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم یہ فیصلہ کر لیں کہ ہمارے پاس کسی بھی انکوائری کے نتیجے میں کوئی بھی زد میں آئے تو ہم نے اس چیز کی پرواہ کیے بغیر ان چیزوں کو پبلک کرنا ہے. دوسری اہم بات جو ہم سب نے سیکھنی ہے اور ہم سب نے اس پہ عمل کرنا ہے کہ ذمہ دار چاہے اس حادثے میں شہید ہونے والا کوئی شخص ہو، تب بھی ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے ایک پیس آف پیپر پہ اس کو لکھنا ہے کہ یہ اس کی نااہلی تھی. اگر وہ زندہ ہو تو ہم نے اس کی سروس ریکارڈ کے ساتھ ایک پیپر اٹیچ کرنا ہے اور اس پہ لکھنا ہے کہ ہی از ناٹ فٹ فار اینی سملر سارٹ آف جاب. کیونکہ ہم ذمہ داریوں کو شہادت کے پردے کے پیچھے چھپانے والے لوگ ہیں. ہم بااثر ذمہ داروں کا تعین کرنے سے قاصر ہیں. ہم صرف اور صرف وہ تمام لوگ جو دنیا میں نہیں رہتے ان پہ ہم ذمہ داری ڈالتے ہیں. آخری اور اہم بات یہ ہے، میری سندھ گورنمنٹ سے گزارش ہے کہ جب یہ حادثہ ہوا تو سندھ میں کوئی ریسکیو کا ادارہ غیر موجود ہے. میں ہمیشہ
یہ بات اچھی طرح جانتا ہوں کہ ایک منظم ریسکیو ادارہ جو نقصان ہے اس کو بہت نمایاں حد تک کم کر سکتا ہے۔ بلاول بھٹو صاحب، میری آپ سے ریکویسٹ ہے اس کو سنجیدگی سے سیریسلی لیں اور سندھ کی سطح پہ کوئی ایسا کارآمد، مفید اور مؤثر ریسکیو ادارہ تشکیل دیں کہ جو اس قسم کے حادثات کے لیے مناسب پروٹوکول پر عمل کرتے ہوئے کم سے کم وقت میں پہنچنے کی کوشش کریں، اور جو نقصان ہے جو ڈیلے کی وجہ سے واقع ہوتا ہے اس کو کم سے کم کرنے کی کوشش کریں، اس امید کے ساتھ کہ ہم اس حادثے کو خاص طور پہ آخری حادثہ سمجھ کر اس سے سیکھیں گے، اور ہم اپنے اطراف میں ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے متعلق نہ صرف عمل کو یقینی بنائیں گے بلکہ اس کے متعلق جو ہماری اپروچ ہے اس میں بھی مناسب تبدیلی لائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔